أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب أعوذ بك من همزات الشياطين، وأعوذ بك رب أن يحضرون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة ان الله مع الصابرين. قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے مصائب و مشکلات کا علاج، پریشانیوں کا حل، اور جب کبھی سخت یا برا وقت آ جائے تو اس وقت سے آسانی کے ساتھ نکل جانے کا طریقہ کیا ہے، اللہ رب العزت نے متعدد مقامات پر اس کا تذکرہ فرمایا ہے. اور اسی سلسلہ میں
سورة البقرہ کی یہ آیت 153 جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے، اس میں اہل ایمان سے مخاطب ہو کر اللہ نے فرمایا ہے، یا ایہا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، اے ایمان والو، مصائب، مشکلات اور پریشانیوں سے نکلنے کے لیے صبر اور نماز سے مدد حاصل کرو۔ صبر کے ساتھ اور نماز کی ادائیگی کے ساتھ، اور نماز کا یہ مقام کہ یہ پریشانیوں کو حل کرنے کے لیے، مشکلات کو دور کرنے کے لیے، اور انسانی زندگی میں جتنے بھی مختلف قسم کے حالات آتے ہیں جن سے آدمی تنگ ہو جاتا ہے، ان سب حالات سے بآسانی پار ہونے کے لیے اللہ رب العزت نے ہمیں یہ علاج بتایا ہے۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی عادت مبارکہ تھی، آپ کی سنت تھی کہ جب کبھی کوئی مشکل پیش آتی آپ فوراً نماز کی ادائیگی کی طرف توجہ فرماتے، اذا حزبہ امر فازع الی الصلاۃ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی کوئی اہم کام پیش آتا، جب بھی کوئی ایسی بات نظر آتی کہ شاید یہ پریشانی کا سبب بنے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فوراً نماز کی ادائیگی شروع فرما دیتے۔ ابھی آج رات کی بات ہے، چاند کو گرہن لگا تھا، سورج کو گرہن لگتا ہے، چاند کو گرہن لگے یا سورج کو، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیا کیا کرتے تھے؟ چھت پہ نہیں چڑھیں، جو پریگننٹ عورت ہے وہ چھت پر نہ جائے، وہ اس پہلو نہ لیٹے، کوئی بات کتب حدیث میں ان میں سے ایک بھی بات ثابت نہیں۔ ہمارے یہاں خرافات کا پلندہ اکٹھا کر دیا گیا کہ اگر کوئی حاملہ عورت چھت پر چلی گئی اور گرہن لگا ہوا ہوا تو کیا ہوگا، بچے کو گرہن لگ جائے گا۔ نعوذ باللہ، بچے بیچارے کا کیا قصور ہے جو ابھی اپنی ماں کے پیٹ میں ہے؟ یہ ساری خرافات ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کیا کرتے تھے کہ گرہن لگتا تو نماز باجماعت، صلاۃ الکسوف اور صلاۃ الخسوف، یہ دو نمازیں ہیں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے۔ اور یہ کیوں کہ سورج کو یا چاند کو گرہن کا لگ جانا کوئی معمولی بات نہیں، اللہ رب العزت کی اتنی بڑی بڑی نشانیاں، اتنی منور نشانیاں، اتنی منور مخلوقات، جب اللہ چاہے تو ان کی روشنی کھینچ لیتا ہے، جب تک چاہے کھینچے رکھتا ہے۔ جب یہ حالت سامنے آتی تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فوراً صحابہ کو ساتھ لے کر مسجد میں باجماعت نماز ادا فرمایا کرتا، اور طویل رکعتیں، ایک رکوع کیا، سمع اللہ لمن حمدہ، پھر قرات شروع فرما دی، پھر رکوع کیا، پھر قرات، پھر رکوع کیا، پھر قرات، تین تین، پانچ پانچ، دو دو رکوع، ایک ایک رکعت میں۔ یہ طریقہ کار ہے کہ اگر مشکل پیش آئے یا کوئی اس قسم کی آیت یا نشانی نظر آئے تو فوراً نماز پڑھیں، اللہ کو یاد کریں کہ اے اللہ، تو جب اتنی بڑی بڑی مخلوقات کو اس طرح کر سکتا ہے تو ہم تیرے سامنے کیا ہیں۔ اور نماز صرف ایسے حالات کے لیے نہیں، زندگی میں کوئی پریشانی آئے، زندگی میں کوئی مصیبت آئے، زندگی میں پورے ماحول پر اگر کوئی وبا چھا جائے، نمازیں ادا کریں۔ ہنگامی حالات میں نمازیں ادا کرنے کے ساتھ ساتھ ہی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دعائے قنوت بھی پڑھا کرتے تھے، جس کو قنوت نازلہ کہا جاتا ہے۔ یہ سارے اللہ کی طرف رجوع کرنے کے طریقے ہیں کہ جب بھی کوئی پریشانی آئے فوراً اللہ کی طرف رجوع کر لو، اور اسی سے پریشانی کا حل، اس مشکل سے نجات اللہ سے طلب کرو، اللہ نجات عطا فرمائے گا۔ یہ نماز صرف پریشانیوں کے زائل کرنے کا حل یا نسخہ ہی نہیں، بلکہ یہ نماز متقین کی نشانی ہے۔ قرآن کریم کا بالکل آغاز سورہ فاتحہ کے بعد، قرآن کریم کی سب سے لمبی اور سب سے پہلی سورت
سورۃ البقرہ آغاز ہوتا ہے الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین، اور آگے متقین کی جو صفتیں بیان فرمائیں، الذین یقیمون الصلاۃ، وہ لوگ جو نماز قائم کرتے ہیں متقی وہ ہیں. اگر نماز ہے تو متقی ہے، نماز نہیں تو متقی نہیں. اور 18 سپارہ بالکل آغاز سورۃ المومنون، اللہ رب العزت نے سورۃ المومنون کے شروع میں بسم اللہ کے بعد کیا فرمایا، قد افلح المومنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون، وہ مومن فلاح پا گئے، وہ مومن ہدایت پا گئے، وہ مومن کامیابی پا گئے جو کہ نمازیں خشوع اور خضوع کے ساتھ ادا کرتے ہیں. اور کیا یہ نماز ہمارے لیے ہی ہے؟ مسلمانوں پر ہی یہ نماز آ گئی؟ مسلمانوں کو ہی 24 میں 5 نمازیں پڑھنا فرض کیا گیا؟ اللہ رب العزت کی عنایت دیکھیں کہ اللہ نے 50 نمازیں فرض کیں. معراج کے موقع پر یہ نماز جو ہے یہ تحفہ معراج ہے. معراج کے موقع پر اللہ رب العزت نے ہمیں یہ تحفہ عطا فرمایا، 50 نمازیں فرض کیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے درمیان جو مکالمہ چلتا رہا، ڈائیلاگ چلتا رہا، آتے رہے جاتے رہے واپس جاتے رہے، جتنی مرتبہ بھی موسیٰ علیہ السلام نے کہا مجھے معلوم ہے کہ آپ کی امت یہ نمازیں نہیں پڑھ پائے گی، آپ واپس جاتے اللہ رب العزت 10 نمازیں کم کر دیتے، 50 سے 40 30 20 10 اور پھر 5، بالآخر 5 رہ گئیں. تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ مجھے نہیں لگتا کہ آپ کی امت یہ 5 بھی پڑھ پائے گی. موسیٰ علیہ السلام کا اندازہ کتنا صحیح تھا کہ مجھے نہیں لگتا کہ آپ کی امت 5 پڑھ پائے گی. دوبارہ جاؤ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھے اب اپنے رب سے شرم آتی ہے کہ 5 سے بھی کم کیا کرواؤں. اللہ رب العزت نے ہم پر یہ رحمت فرمائی، اس نعمت سے ہمیں نوازا اور فرمایا کہ تم پڑھو 5 لیکن میں ثواب تمہیں 50 کا ہی دوں. من جاء بالحسنہ فلہ عشر امثالہا، جو ایک نیکی کرے گا اس کو 10 گنا ثواب ملے گا، جو 5 نمازیں پڑھے گا اسے 50 نمازوں کا ہی ثواب ملے گا. یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر 50 سے کم کرتے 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 5 رکھی گئی ہیں. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کانا یامر اہلہ بالصلاۃ والزکاۃ، حضرت یحییٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت لقمان نے علیہ السلام اپنے بیٹے کی جو وصیتیں کی تھیں، یہ کتنی پرانی تاریخ ہے نماز کی. موسیٰ علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے حکم دیا آقم الصلاۃ لذکری، اے موسیٰ میرا ذکر میری یاد قائم رکھنے کے لیے نماز قائم کرو. موسیٰ علیہ السلام کو حضرت یحییٰ علیہ السلام کے بارے میں فرمایا کانا یامر اہلہ بالصلاۃ والزکاۃ، وہ اپنے گھر والوں کو نماز پڑھنے اور زکوٰۃ دینے کا حکم دیا کرتے تھے. یحییٰ علیہ السلام حضرت زکریہ علیہ السلام کے بیٹے. اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے اللہ نے یہ حکم دیا ہے کہ میں نماز پڑھا کروں، ما دم تو حیا، جب تک کہ میں زندہ ہوں میں نمازیں ادا کیا کروں. گویا کہ پہلے انبیاء حتیٰ کہ جد الانبیاء حضرت ابراہیم خلیل نے کیا دعا مانگی ہے، وہ دعا جو ہم نمازوں کے آخر میں عموماً مانگتے ہیں، وہ دعا جس کے سوا ہمیں کچھ یاد ہی نہیں دعاؤں میں سے، جیسے ہی التحیات للہ والصلوات والطیبات مکمل کیا، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد مکمل کیا، تو آگے ہمیں کون سی دعا یاد آتی ہے؟ رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمومنین یوم یقوم الحساب. یہی دعا یاد کرتے ہیں، یہی آتی ہے، یہی دعا کرتے ہیں، بہت ہی اچھی دعا ہے.
اس میں کوئی شک نہیں. لیکن یہ دعا کس نے مانگی؟ حضرت ابراہیم خلیل علیہ السلام نے. سورہ ابراہیم میں یہ دعا ہے. حضرت ابراہیم خلیل نے فرمایا رب جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، اے اللہ مجھے اور میری ذریت کو، میری اولاد کو، میرے خاندان کے لوگوں کو نماز پڑھنے والا بنا دے. گویا کہ ابراہیم خلیل، جن کو جد الانبیاء کہا جاتا ہے، انبیاء کے دادا، جن کی نسل سے اللہ رب العزت نے بے شمار نبی پیدا کیے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، حضرت یحییٰ علیہ السلام، یہ سارے تو بہت بعد میں آئے، ابراہیم علیہ السلام تو ان سے بہت پہلے. کہاں ابراہیم علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام، یوسف علیہ السلام، اس سے آگے چلتے چلتے یہ لائن آئی. حضرت ابراہیم علیہ السلام دعائیں مانگا کرتے تھے، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، ربنا وتقبل دعا، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمومنین یوم یقوم الحساب، اے اللہ مجھے اور میری اولاد کو نماز پڑھنے والا بنا. انبیاء کرام دعائیں مانگتے رہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مشکل آتی فور نماز کی طرف بھاگے چلے آتے. اذا حزبہ امر فزع الی الصلاۃ، جیسے ہی کوئی معاملہ پیش آتا، اور یہ بھی نہیں کہ کوئی طوفان آ جائے، صرف کوئی بہت بڑی مصیبت آ جائے، چاند اور سورج کو گرہن لگتا، آپ فوراً لوگوں کو اکٹھا کر کے نماز پڑھنے لگتے. اور اسی چاند اور سورج کی گرہن کے موقع پر، جیسے ہمارے یہاں مختلف قسم کی باتیں معروف ہو گئیں کہ حاملہ عورت یہ نہ کرے، وہ نہ کرے، ایسے نہ ہو، ویسے نہ ہو، اسی طرح اس زمانہ میں ایک بات معروف ہوئی تھی، کہا لوگوں نے جس وقت گرہن لگا اسی دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے حضرت ابراہیم رضی اللہ عنہ فوت ہوئے تھے. لوگوں نے کہا کہ نبی کے بیٹے کی وفات پر گرہن لگ گیا ہے، اللہ کی اس عظیم فلکی مخلوق کو بھی دکھ ہوا ہے. لوگوں نے یہ رنگ دے دیا کہ دکھ میں آ کر گرہن لگا ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو اکٹھے کیا، خطبہ دیا اور ارشاد فرمایا ان الشمس والقمر، صحیح بخاری مسلم میں، ان الشمس والقمر آیتان من آیات اللہ لا ينخسفان لموت احد ولا لحیاته، یہ کسی کی موت و حیات کے ساتھ کوئی تعلق نہیں رکھتے، کوئی مرے کوئی جیے، کوئی پیغمبر پیدا ہو کوئی پیغمبر فوت ہو، کسی پیغمبر کے گھر اولاد پیدا ہو یا اولاد فوت، ان کا ان معاملات سے کوئی تعلق نہیں، یہ اللہ کی نشانیوں میں سے نشانیاں ہیں. لیکن ساتھ ہی فرمایا کہ جب یہ ہو تو فوراً نماز کے لیے اکٹھے ہو جاؤ، مسجدوں میں آؤ اور نمازیں پڑھو. ہمارے گناہوں کو دھونے کا اللہ نے یہ ذریعہ بنایا، نمازیں ہمارے گناہوں کو دھونے کے لیے. صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں حدیث ہے، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہتا ہے یا رسول اللہ، میں اپنے باغ میں تھا، میں نے ایک عورت کو دیکھا اور میں نے اس کا بوسہ کر لیا، اب اسے پریشانی ہو گئی کہ میرا کیا بنے گا. صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم کے عہد میں گناہ نہ ہونے کے برابر تھا، گناہ تھا ضرور، بہت کم، کبھی کبھار. آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک 23 سال کے اندر شاید صرف 2 واقعات زنا کے ملیں گے، 2 واقعات صرف. اسی طرح ایک آدھ واقعہ چوری کا، ایک آدھ واقعہ تہمت کا، انتہائی کم واقعات. لیکن جو واقعہ ہوا ہماری طرح وہ گم نہیں رہا. صحابی سے غلطی ہوئی، بھاگے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے. صحابیہ سے غلطی ہوئی، بھاگی ہوئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی. طہرنی یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول مجھ پر حد قائم کر کے مجھے دنیا میں سزا دے کر آخرت کی سزا سے بچا لیجئے، مجھے پاک کر دیجئے. صحابی نے غلطی سے کسی عورت کا بوسہ کر لیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے اور فرمایا کہ یا رسول اللہ مجھ سے غلطی ہو گئی ہے. اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں آیات نازل فرما دیں، جا
جن آیات میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، سورہ ہود آیت 114، وَآقِمِ الصَّلَاةَ طَرَفَيِ النَّهَارِ وَزُلَفًا مِّنَ اللَّيْلِ اِنَّ الْحَسَنَاتِ يُذْهِبْنَ السَّيِّئَاتِ ذَلِكَ ذِكْرَ لِلذَّاكِرِينَ، نماز قائم کرو طَرَفَيِ النَّهَارِ صبح اور شام دن کے دونوں طرف، وَزُلَفًا مِّنَ اللَّيْلِ اور رات میں نماز قائم کرو، اور ساتھ ہی فرمایا ان الحسنات یذہبن السیئات، نیکیاں برائیوں کو ختم کر دیتی ہیں، نماز پڑھو تمہارا یہ گناہ اللہ مٹا دے گا۔ اب یہ صحابی بڑے خوش ہوئے کہ غلطی ہو گئی تھی، اللہ رب العزت نے اس کا علاج بتا دیا ہے کہ اگر گناہ ہو جائے تو نماز پڑھو، اللہ اس نماز کے ذریعے ان اجر و ثواب کے ذریعے اللہ رب العزت اس گناہ کو مٹا دے گا۔ کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ کیا یہ میرے لیے ہے؟ ہو سکتا تھا نا کہ مجھ سے غلطی ہوئی، تو کیا یہ میرے ہی لیے ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، تیرے لیے اور قیامت تک آنے والے تمام مسلمانوں کے لیے۔ جب جب وہ گناہ کریں گے، توبہ تائب ہو کر بعد میں نیکی کریں گے، ان کی نیکیوں کے ذریعے برائیوں کو اللہ تعالیٰ مٹاتا رہے گا، ختم کرتا رہے گا۔ قیامت تک آنے والے مسلمانوں کو اللہ رب العزت نے بہترین نسخہ دے دیا۔ اور صرف اتنا ہی نہیں، نبی اکرم صحیح بخاری و مسلم میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بڑی خوبصورت، بڑی عام فہم، بلکہ قریب الفہم مثال دی، اور ارشاد فرمایا کہ اگر لو کانا علی باب احدکم نہرن، اگر تم میں سے کسی کے دروازے پر کوئی نہر بہ رہی ہو، فیغتسل فیہ کل یوم خمس مرات، ہر دن اس میں پانچ مرتبہ غسل کرے، حل یبقى علی جسدہ من درنہ شیء، کیا اس کے جسم پر کوئی میل کچل رہ جائے گی؟ کوئی میل، کوئی گندگی، کوئی گرد و غبار اس آدمی کے جسم پر رہ جائے گی؟ صحابہ کرام رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں یا رسول اللہ کیسے رہے گی؟ جو آدمی پانچ مرتبہ روزانہ غسل کرے اس کے جسم پر میل کہاں سے رہے گی؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا فَكَذَلِكَ مَثَلُ صَلَوَاتِ الْخَمْسِ، یہی مثال پانچ نمازوں کی ہے، يَمْحُ اللَّهُ بِهِنَّ الْخَطَايَا، ان کے ذریعے اللہ تمہارے گناہوں کو دھوتا ہے۔ گویا کہ پانچ مرتبہ ہمارا یہ روحانی غسل ہوتا ہے، پانچ نمازیں پانچ مرتبہ غسل کے مطابق ہیں، برابر ہیں۔ جس طرح پانچ مرتبہ غسل کرنے والے کے جسم پر کوئی گناہ نہیں رہتا، کوئی میل نہیں رہتا، اسی طرح پانچ نمازیں پڑھنے والے کے لیے کوئی گناہ نہیں رہتا۔ اور ایک حدیث میں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اشارہ فرماتے ہیں کہ جس وقت بندہ نماز پڑھنے لگتا ہے تو اس کے گناہوں کی گٹھڑیاں اس کے سر اور کندھوں پر رکھ دی جاتی ہیں۔ بات کو قریب الفہم کرنے کے لیے، بات کو سمجھانے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف پیرائے اختیار فرمائے۔ نہر کی مثال دی، پانچ مرتبہ روحانی غسل برائیوں کو ختم کرنے کا ذریعہ، اور اس حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، صحیح حدیث، فرمایا کہ جس وقت آدمی نماز پڑھنے لگتا ہے تو اس کے گناہ اس کے سر اور کندھوں پر رکھ دیے جاتے ہیں۔ اب اگر گٹھڑی سر پر اور کندھے پر رکھی جائے اور آدمی نماز پڑھنے لگے، رکوع جائے اور سجدہ جائے، تو کیا گٹھڑیاں وہاں لٹکی رہیں گی؟ اللہ رب العزت نے اپنے بندوں کو بخشنے کے لیے، اپنے بندوں کے گناہ معاف کرنے کے لیے کیسے کیسے طریقے اختیار فرمائے کہ میرے بندوں کے کھاتے گناہوں سے خالی ہوتے رہیں۔ فرمایا کہ گٹھڑیاں کندھوں پر اور سر پر رکھ دی جاتی ہیں، جب رکوع کرتا ہے گر جاتی ہیں، بچی کھچی سجدہ کے موقع پر گر جاتی ہیں۔ نمازوں سے اللہ رب العزت ہمارے گناہوں کو پاک کرتا رہتا ہے، نمازوں سے اللہ رب العزت ہماری خطاؤں کو دھوتا رہتا ہے، نمازوں کی برکت سے اللہ رب العزت ہمیں پاک صاف کرتا رہتا ہے، اور نمازوں ہی میں تمام مصائب، آلام، مشکلات اور جتنے بھی انسان کو سخت اور دشوار حالات پیش آتے ہیں ان کا علاج بھی نماز ہے۔
جیسا کہ فرمایا یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ. پہلی چیز صبر. اگر مصیبت آ جائے، اگر مشکل وقت آ جائے تو سر پہ ہاتھ نہ مارو، سینہ کوبی نہ کرو، بال نہ نوچو، گریباں چاک نہ کرو، کپڑے نہ پھاڑو اور نہ ہی زنجیر زنی کرو. ابھی کل پرسوں ترسوں کے مناظر آپ نے دیکھے اخبارات میں، ریڈیو پر، ٹیلی ویژنوں پر، کچھ لوگوں کو اپنی بدبختی اسی دنیا میں بھگتنی پڑ رہی ہے، اپنے گناہوں کی سزا اسی دنیا میں مل رہی ہے. سینے مار مار کے لال کیے ہوئے ہیں، پشتے مار مار کے لال کی ہوئی ہیں، چوریاں مار رہے ہیں، زنجیریں مار رہے ہیں، ایمبولنس گاڑیاں پیچھے پیچھے پھر رہی ہیں کہ یہاں کچھ لاڈلے حسین رضی اللہ عنہ کے گریں گے، ان کے ہم لاشیں اٹھا اٹھا کے لے جائیں. اللہ نے فرمایا یا ایوہ ایمان ہو تب ہے نا، اپنے آپ کو اپنی زبان سے صرف یہ کہہ دینا کہ ہم مومن ہیں، جیسے ہی ملیں گے تو کہیں گے مومن، مومن ماجور. کہنے سے مومن کوئی نہیں ہوتا، مومن عمل سے ہوتا ہے. یا ایوہ الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، پہلے فرمایا کہ صبر کرو، اور صبر کا دامن ہاتھ میں رکھو. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شاہ ماتے ہیں صبر وہ ہے جو صدمہ کے موقع پر کیا جائے، عین صدمہ کے موقع پر، رو پیٹ کر، چیخ چلا کر، سینہ کوبی اور گریباں نوچی کرنے کے بعد، بال نوچنے کے بعد، اپنے گال سجا لینے کے بعد، جب تھک کر ہار کر گر گئے تو کہا کہ جاؤ ہمارا صبر ہے. وہ چاہے یزیدیوں کو کہیں، چاہے سنیوں کو کہیں، چاہے اپنے محلے کی پڑوسن کو کوئی پڑوسن کہے کہ جاؤ اب میرا صبر. دو عورتیں آپس میں جگڑتے جگڑتے جگڑتے، گالی گلوچ کرتے کراتے، برابر کی چوٹ دونوں، اور جو تھک جاتی ہے وہ آخر میں کہتی ہے جاؤ میرا صبر ہے. اب یہ صبر ہے، اب تو بے صبری کی حد ہو گئی ہے کہ اب کوئی راستہ ہی اور نہیں بچا. یہ صبر مطلوب نہیں. الصبر عند الصدمۃ الاولی. خاتون قبر پر بیٹھی رو رہی ہیں، بچہ فوت ہو چکا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے سے گزرنے لگے تو فرمایا کہ اماں صبر کرو. اماں کو نہیں معلوم کہ کہنے والا کون ہے، کیا، کہاں سے آیا ہے. فوراً کہا، جیسے ہمارے یہ عام معروف ہے، کہتے ہیں کہ تجھے لگتی تو جانتا. اماں صبر کرو، اماں کہتی ہیں تمہیں لگتی تو جانتے. صحابی باغ کر گیا، اماں نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، یعنی ایسے ہی نہ بات نکال دو، گستاخی میں شمار نہ ہو جائے. تم تو اب جانتی نہیں ہو، لیکن یہ صبر کا حکم دینے والے کون ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم. فوراً پلٹی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کر کہتی ہے یا رسول اللہ، میں نے پہچانا نہیں، میرا بیٹا. اب ظاہر ہے کہ جزا فضا جو بھی رونا پیٹنا کر رہی ہے، اس کی جب حالت اور وجہ بتائی تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صبر اب یہ نہیں ہے کہ گھر میں روتی رہی ہو، اب قبر پہ آ کے رو رہی ہو، اب رو رو کے تھک جاؤ گی، گر جاؤ گی تو کہو گی کہ اب میں نے صبر کر لیا. صبر نہیں. الصبر عند الصدمۃ الاولی، جب صدمہ پہنچے، صدمے کی پہلی چوٹ پہ جو صبر کیا جاتا ہے وہ صبر. چیخ چلا کر جب گلا ساتھ نہ دے، رو رلا کر جب اپنے ہوش و حواس قائم نہ رہیں، آدمی گر جائے اور کہے کہ اب میرا صبر ہے. مصیبت آتے ہی آدمی اس مصیبت کو اللہ کی طرف سے امتحان سمجھے اور اس پر صبر کرے. سینہ کوبی، کسی قسم کا ماتم، کوئی نوحہ خانی، یہ صبر کے خلاف ہے. اللہ رب العزت نے فرمایا اے ایمان والو، تم اپنی مصائب مشکلات کے خلاف مدد حاصل کرو، کس سے؟ صبر سے اور نماز. اگر صبر اور نماز کے ساتھ صبر حاصل کرو گے، صبر اور نماز کے ساتھ تعاون حاصل کرو گے تو اللہ تعاون دے گا.
اور نماز کی اہمیت ایک طویل موضوع ہے. نماز اسلام کی ارکان خمسہ میں سے ایک رکن ہے. حدیث جبرائیل جس میں حضرت جبرائیل علیہ السلام آتے ہیں, سوال کرتے ہیں ایمان کیا ہے, اسلام کیا ہے, احسان کیا ہے, قیامت کب آئے گی, قیامت کی نشانیاں کیا ہیں, چار پانچ سوال بار بار کرتے گئے. اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کے جو ارکان گنے ان میں سے بھی ہے ان تقیم الصلاۃ, کہ تم نماز قائم کرو. شہادت توحید و رسالت کے بعد ان تقیم الصلاۃ, دوسرا رکن نماز قائم کرنا. اور دوسری حدیث بنی الاسلام علی خمس, اسلام کی عمارت پانچ ستونوں پر قائم ہے. اس حدیث میں بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَإِقَامِ الصَّلَاةِ, اللہ رسول پر ایمان کے بعد دوسرا رکن ہے اقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ وصوم رمضان وحج البیت من استطاع الیہ سبیلا. پانچ ارکان اسلام میں سے توحید و رسالت کے اقرار کے بعد سب سے پہلا اور سب سے اہم ترین رکن کون سا ہے؟ نماز. نماز کے بے شمار فوائد, نماز کا بہت سارے فضائل, نماز کی بے شمار برکتیں, گناہوں کو مٹانے کا ایک بہترین ذریعہ ہے. اور اگر کوئی نماز نہ پڑھے, تارک نماز ہو, نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں الصلاۃ نور, حدیث میں فرمایا الصلاۃ, صحیح ابن حبان اور موجم طبرانی کبیر اور مسند امام احمد میں حدیث الصلاۃ نور والصدقۃ برہان, نماز نور ہے, صدقہ برہان و دلیل ہے. اور فرمایا کہ جو نماز نہیں پڑھتا, نماز نور ہے, پل صراط سے گزرنے کے لیے نور, پل صراط کے بارے میں تو خبر ہے نا, باریک کہتے ہیں بال سے باریک تلوار سے تیز, اللہ رب العزت نماز کی برکت سے وہاں نور عطا فرمائے گا. آدمی کا نماز کی برکت سے اعضائے جسم سارے منور ہوں گے. الصلاۃ نور, نماز نور ہے, والصدقۃ برہان, اور ساتھ ہی فرمایا کہ جو نماز نہیں پڑھتا, جو نماز نہیں پڑھتا اس کا انجام کیا ہوگا؟ صرف ایک حدیث, چونکہ نماز کی فضیلت, نماز کے فائدے بے شمار حدیثیں, بہت ساری قرآن آیات سورہ بقرہ میں شروع میں, سورہ مومنون کے شروع میں اور کئی جگہوں پر, اور سورہ آلہ میں, سورہ آلہ کی آیت 13 اور 14, اس میں بھی اللہ رب العزت نے یہی ارشاد فرمایا ہے کہ جو آدمی نماز پڑھے اور اللہ کا ذکر کرے. مختصر یہ کہ جو نماز نہیں پڑھتا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم شاہ ماتے ہیں اس کا حشر یا اس کا انجام کن کے ساتھ ہوگا؟ مع قارون و فرعون و حامان و ابی ابن خلف, چار لوگوں کے نام نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لیے کہ بے نمازی کا انجام قارون کے ساتھ, فرعون کے ساتھ, حامان کے ساتھ اور ابی بن خلف کے ساتھ. یہ چار لوگ کون ہیں؟ ان کے ساتھ انجام کا کیوں ذکر کیا گیا؟ علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ کی کتاب ہے الصلاۃ وفضلہا, نماز اور اس کی فضیلت, مقام اور مرتبہ. الصلاۃ نامی رسالہ میں علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے اپنے بہترین بات ذکر کی ہے, فرمایا کہ نماز چھوڑنے والے چار وجہ سے ہوتے ہیں. نماز کا ترک کرنا, نماز کو چھوڑنا, اس کی وجوہات چار ہو سکتی ہیں, اور ان چاروں وجوہات کی وجہ سے یہ چار لوگ جو ہیں یہ جہنم میں جا رہے ہیں. جو جہنمی چار ہیں ان میں سے پہلا نام لیا قارون. اگر کوئی مال و دولت کی گنتی, مال و دولت کمانے, مال و دولت سنبھالنے میں لگا ہوا ہے تو دنیا کا سب سے بڑا مالدار کون تھا؟ قرآن کریم نے ذکر کیا نا کہ اتنے خزانے کا مالک, اتنے خزانوں کا مالک کہ ایک جماعت اس کے خزانوں کی چابیاں اٹھاتی تھی. اس قارون کے خزانوں کی وجہ سے, دولت کی وجہ سے وہ جہنم میں گیا. آج اگر کوئی نماز چھوڑتا ہے دولت کمانے کے حوالے سے, دولت کو سنبھالنے کے حوالے سے,
دولت کی گنتی کرنے کے حوالے سے یا دولت کے گھمنڈ کے حوالے سے، اس کا انجام قارون کے ساتھ ہوگا۔ قارون و فرعون، اور دوسرا آدمی فرعون ہے، فرعون کو جہنم کون سی چیز لے گئی؟ اس کی سرکشی اور حکومت، اس کی سرکشی اور حکومت۔ حاکم تھا، بنی اسرائیل کا حاکم، اور سرکش اتنا کہ کہتا ہے انا ربکم الاعلی، فحشر فنادا فقال انا ربکم الاعلی، لوگوں کو اکٹھے کیا، اور جب سب لوگ اکٹھے ہو گئے تو کہتا ہے کہ میں تمہارا اعلی رب ہوں۔ سرکشی کی اتنی انتہا کہ اللہ کے مقابلے میں بھی نہیں کھڑا ہوا، بلکہ اپنے آپ کو اللہ سے بھی اوپر لے گیا، انا ربکم الاعلی، میں تمہارا رب ہوں کہتا تو کوئی بات اور ہوتی، کہتا میں تمہارا اعلی رب ہوں۔ حاکم تھا، بنی اسرائیل کا سربراہ تھا۔ آج اگر کسی کو حاکمیت، سربراہی، آج کسی کو اگر حکومت کی وجہ سے نمازیں چھوڑنے پڑتی ہیں، یا حکومت کی وجہ سے نمازیں چھوڑتا ہے کہ میرا دفتر ہے، میرا یہ ہے، میرا وہ ہے، تو اس کا انجام قیامت کے دن فرعون کے ساتھ ہوگا۔ تیسرا نام لیا حامان کا، فرعون کا وزیر یا وزیر اعظم۔ فرعون جو ہے یہ بادشاہ تھا، پریزیڈنٹ تھا، اور پرائم منسٹر کون تھا اس کا؟ حامان۔ حامان وزیر، اگر کوئی اپنے منصب، اگر کوئی اپنے بڑے اعلی عہدہ، اگر کوئی اپنی وزارت کی وجہ سے نمازیں چھوڑتا ہے تو اس کا انجام حامان کے ساتھ ہوگا۔ اور چوتھا نام ہے عبی بن خلف۔ عبی بن خلف کا کیا کام تھا؟ عبی بن خلف تاجر تھا، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک کا آدمی ہے، تاجر پیشہ، تجارت۔ اگر کسی کی تجارت، کسی کا کاروبار اس کے لیے نماز کے ترک کرنے کا باعث بنتا ہے تو اس کا انجام عبی بن خلف کے ساتھ ہو۔ آپ ان چاروں لوگوں کا اندازہ کر لیں جو اہل جہنم میں سے ہیں، چاروں تاریخ کے معروف انسان ہیں، بلکہ بدنام انسان کہنا چاہیے، معروف تو کوئی اچھے کام کی وجہ سے ہوتا ہے۔ تاریخ کی بدنام شخصیات قارون، فرعون، حامان، عبی بن خلف، فرمایا کہ بے نماز کا انجام ان چاروں کے ساتھ ہوگا، جو جس کیٹیگری کا ہوگا اس کا انجام اسی کے ساتھ ہو جائے گا۔ چار گروہ بے نمازوں کے، چار گروہ، اور چاروں کا ایک ایک سردار۔ اللہ رب العزت ہمیں ان کی جماعتوں میں شرکت سے دنیا آخرت میں بچائے، اللہ رب العزت ہمیں پکے سچے نمازی بنائے، اللہ رب العزت ہمیں نبیوں، شہداء، صالحین، اہل ایمان کا ساتھ عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب لوگوں کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ پچھلے دو دروس کی سیریز ہیں، ایک عظمت صحابہ جو پہلا جمعہ تھا، اور پچھلا جمعہ شہادت حسین رضی اللہ عنہ۔ ان دونوں کی سیریز جو ہیں باہر موجود ہیں، جن کو چاہیے وہ لیتے جائیں۔ کہتے ہیں کہ پچھلے ہفتے آپ نے کہا تھا کہ سنی اور شیعہ کو آپس میں نکاح نہیں کرنا چاہیے، لیکن کیوں؟ کیا شیعہ مسلمان نہیں ہیں؟ تفصیل سے بتائیے۔ تفصیل کا یہ موقع نہیں ہے، اگر تفصیل چاہیے تو شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ کی کتاب ہے منہاج سنہ، چار جلدوں میں ہے، تفصیل تو پھر وہاں ملے گی نا، چار جلدوں میں کتاب ہے، ایک جلد میں اس کا خلاصہ بھی چھپ چکا ہے۔ اور ان کا کہنا ہے، دو حرفی خلاصہ جو ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ جو آدمی یہ کہے کہ جبرائیل علیہ السلام سے غلطی ہوئی، آنا تھا علی پر، چلے گئے نبی پر، وہ آدمی مسلمان نہیں۔ جو آدمی حضرت علی رضی اللہ عنہ کی الوہیت کا قائل ہو وہ آدمی مسلمان نہیں۔ جو آدمی کہے کہ قرآن ناقص ہے، 40 سپارے تھا، 10 سپارے سنیوں نے نکال دیے ہیں، وہ سنیوں پہ ڈال دیتے ہیں۔ اور کہاں؟ کہتے ہیں بکری کھا گئی۔ بکری بھی کس کی؟ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی۔
آیتیں کون سی کھا گئی؟ 10 سپارے وہ کون سے تھے جن میں حضرت علی رضی اللہ عنہ کی فضیلت تھی؟ ان سے زیادہ پڑھی لکھی بکری جو یہ سمجھ گئی کہ علی سے متعلق آیات کون ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان لوگوں کے بارے میں جن کے یہ 3-4 عقائد ہیں وہ کہتے ہیں کہ وہ مسلمان نہیں ہیں، لیکن اگر صرف حضرت علی کو پہلا نمبر دینا چاہتے ہیں، باقی 3 کو دوسرا، تیسرا اور چوتھا، یعنی صرف خلافت میں افضلیت غیر افضلیت ہے، باقی نمازیں، روزے، حج، زکوٰۃ، ہر چیز اہل سنت کے ساتھ برابر ہے، کہتے ہیں کہ وہ مسلمان ہیں۔ اب گن لیجئے کہ آپ کی مسجدوں میں کتنے لوگ مسلمان ہوتے ہیں، ان میں سے کون کون آپ کے ساتھ نماز پڑھتا ہے، آپ جیسی نمازیں پڑھتا ہے، اور پھر کچھ بھی نہ ہو۔ یہ جو نکاح کا مسئلہ ہے، اللہ رب العزت نے اہل کتاب کی عورتیں مسلمانوں کے لیے حلال قرار دی، مسلمان عورت کو اہل کتاب کے لیے حلال قرار نہیں دیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ مسلمان حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا حضرت مریم علیہ السلام کا پورے ادب و احترام سے ذکر کرتے ہیں۔ اگر کوئی عیسائی یا یہودی عورت مسلمان کے گھر میں نکاح کر کے آ گئی، اس کے دل کو کبھی ٹھیس نہیں پہنچنے والی، اس کے نبی کا نام احترام سے لیا جائے گا۔ لیکن مسلمان عورت اگر عیسائی یہودی کے پاس چلی جاتی ہے، وہاں ہمارے نبی کو نبی ماننے والا ہی کوئی نہیں، وہاں وہ ساری عمر ذہنی کوفت میں، پریشانی میں رہے گی۔ اسی کو یہاں لے آئیے ذرا آگے۔ اگر کوئی شیعہ لڑکا ہے، وہ شیعہ لڑکی سے شادی کرتا ہے، تو یہاں اس کے گھر میں آ کر اگر وہ لڑکی اہل سنت کے گھر میں آ کر حضرت ابوبکر صدیق، عمر فاروق، عثمان غنی، عائشہ، حفصہ رضی اللہ عنہم اور دوسری امہات المومنین اور صحابہ صحابیات کو گالیاں دیتی ہے، کیا یہ شوہر گوارا کرے گا؟ اس کے گھر میں اس کا لایا ہوا نان و نفقہ کھا اور استعمال کر کے اگر اس کے خلفاء کو، اس کے صحابہ کو، نبی کے صحابہ کو جن کو یہ صحابی رسول مانتا ہے، جن کو یہ رضی اللہ عنہم کہتا ہے، اگر اسی کو یہ عورت یہاں آ کے گالیاں دے گی، یہ گھر چلے گا؟ اور اگر اس کے برعکس آپ یہ کہیں کہ سنی لڑکی شیعہ کے گھر میں چلی گئی اور وہاں یکم محرم سے بھی پہلے تیاریاں شروع ہو گئیں گالیاں دینے کی، سب و شتم کرنے کی، تبرع اور لان تان کرنے کی، اور اگلے 40 دن، سارے سال کو آپ چھوڑ دیں، چہلم تک 10 سفر تک اس عورت کی کیا حالت ہوگی جس کے سامنے خلفاء راشدین کو، امہات المومنین کو، صحابہ و صحابیات کو گالیاں دی جائیں گی؟ کیا یہ لڑکی اس گھر میں خوش رہے گی؟ اگر اپنے ہاتھوں سے کوئی اپنی بیٹی کو جہنم میں ڈالنا چاہتا ہے، کیا کہتے ہیں سامنے والا، اگر صرف کوئی سخت ہو، ساس زیادہ سخت ہو، تو کہتے ہیں اپنے ہاتھوں سے میں اپنی بیٹی کو کیوں جہنم میں ڈال دوں؟ یہ وہی معاملہ ہے۔ اب اگر اس سے زیادہ تفصیلات چاہیے تو علامہ ابن تیمیہ رحمتہ اللہ علیہ کی کتابیں پڑھیے۔ یہ کہتے ہیں کہ کیا نقلی اقامہ رکھنا حرام ہے؟ بھائی مجھے کوئی جوازات والا آپ نے سمجھ لیا ہے، میں تو آپ کی طرح عام آدمی ہوں، جوازات والوں سے یہ باتیں پوچھئے۔ لیکن یہ کہ کوئی بھی کام جو گورنمنٹ کے کاغذات میں آپ جال سازی کرتے ہیں، نقلی تو وہی ہوگا نا، گورنمنٹ نے جو اقامہ دیا آپ نے اس کی بجائے اپنا اقامہ بنا لیا۔ ہمارے بعض شہروں میں بعض کمیونٹیز، بطور خاص جدہ اور پھر اس کے بعد دیگر شہر ہیں، ذرا جو بڑے شہر ہیں جیسے ریاض ہے، جدہ ہے، وہاں اس طرح کی جال سازیاں بڑی عام ہوتی ہیں، اور وہاں اقامے بنتے ہیں، وہاں پاسپورٹ بنتے ہیں، ہر آدمی نے اپنے اپنے گھر میں امیگریشن کھولا ہوا ہے۔ تو یہ حرام نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ یہ سراسر غیر قانونی ہے۔ اور حکومت کون سی ہے؟ سعودی عرب اسلامی حکومت ہے یا نہیں؟ دنیا کی سب سے بہترین اسلامی حکومت سعودی عرب۔ دنیا بھر کے مسلمان ملکوں میں سے اگر شریعت اسلامیہ سب سے زیادہ کہیں ہے تو وہ
سعودی عرب ہیں، اگر اس حکومت کو بھی آپ دھوکہ دینے پہ ادھار کھائے بیٹھے ہیں تو پتہ نہیں کس کو آپ معاف کریں گے۔ اگر کوئی رمضان کے مہینے میں کھلے عام کھائے پیئے تو اسلامی ملک میں اس کی سزا کیا ہوگی؟ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے ایسے آدمی کو درے لگوائے، کوڑے لگوائے، اور فرمایا، صحیح بخاری میں یہ واقعہ موجود ہے، ویلک وصبیاننا صیام، ارے بدبخت تم بے روزہ ہو، تیرے لیے تباہی و بربادی ہے، ہمارے تو بچے بھی روزہ رکھے ہوئے ہیں۔ ویلک، ویل ہے تیرے لیے، وصبیاننا صیام، ہمارے بچے جو ابھی 4-6 سال کی عمر کے ہیں وہ روزہ رکھے ہوئے ہیں، اور تو ہٹا کٹا ہے اور روزے سے نہیں ہے۔ یہ سزا ہے اسلامی ملک میں بے روزہ کی، جو دن کے وقت چلتے پھرتے منہ مارتا پھرے، کبھی اس ہوٹل میں گھس گیا، کبھی اس بوفیا میں گھس گیا۔ ہمارے پاکستان میں معلوم ہے بوفیا کے آگے کپڑا لگا ہوا ہے، صرف اتنا کہ اندر سے آ کے لیجیے، اب باہر سے نہیں ملے گا، لیکن کھلا ہے، ہوٹل کھلا، بوفیا کھلا، سپر مارکیٹیں تو ویسے کہیں بھی کھلی رہتی ہیں، وہاں زیادہ وہاں ذرا کھلا ہی ہوتا ہے۔ یہاں الحمدللہ آپ دیکھتے ہیں کہ رمضان المبارک میں مکمل احترام ہے، اندروں کے اندر، گھروں کے اندر کوئی کیا کرتا ہے وہ گورنمنٹ کی ذمہ داریاں نہیں، کم از کم بازار میں گھومتے ہوئے آپ کو کوئی سگریٹ پیتا ہوا یا کھاتا پیتا نظر نہیں آئے گا۔ اگر شادی شدہ عورت یا مرد، سے زنا جیسا بڑا گناہ ہو گیا تو اسلام میں اس کی سزا کیا ہے؟ اگر شادی شدہ عورت یا مرد زنا کا ارتکاب کریں تو ان کی سزا رجم ہے، سٹوننگ ٹل ڈیتھ، یعنی پتھر مارتے رہنا جب تک وہ مر نہ جائے۔ لوگ اکٹھے ہو کے اس کو پتھر ماریں گے، جس کو رجم یا سنگسار کرنا کہتے ہیں۔ ایک ہے ہینگ، پھانسی، اور ایک ہے شوٹ، گولی، اور اس کی سزا سب سے زیادہ سخت ہے۔ گولی بھی ٹھک سے گئی، ایک ہی جھٹکے میں وہ بھی گیا، لیکن شادی شدہ یا بوڑھا زانی جو ہے اس کی سزا سب سے سخت ہے۔ کہیں اس کو تھوڑا زمین میں گاڑ کر یا کہیں باندھ کر پتھر مارنے شروع کریں، جب تک وہ مر نہ جائے پتھر مارتے رہیں گے، معلوم ہے کہ کیسا وقت گزرے گا۔ یہ سخت ترین سزا شادی شدہ زانی کی، اور شادی شدہ زانی مرد ہو یا عورت۔ لکھا ہوا ہے کہ بوری کے عقائد کیا ہیں۔ یہ بوری جیسے بوری ہوتی ہے نا، گونی، لکھنے میں بوری لکھا ہوا ہے، بوریوں کے تو عقائد نہیں ہوتے، نہ تھیلوں کے ہوتے ہیں، عقائد ہیں جن کے، وہ ہیں بوہری۔ نہیں، میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ وہ ہیں بوہری یا بوہرا، جو فرقہ ہے وہ شیعہ ہی ہیں، شیعہ میں سے ایک ہیں۔ شیعہ میں 70 سے زیادہ شاخیں ہیں، شیعہ میں 70 سے زیادہ شاخیں ہیں، ان میں نصیری ہیں، ان میں بوہری ہیں، ان میں شیعہ عام ہیں، اسنا عشریہ ہیں، اسماعیلیہ ہیں، بابیہ ہیں، بہائیہ ہیں، بہت سارے شیعہ ہیں، اور بوہری کے عقائد اور شیعہ کے عقائد جو ہیں وہ ایک دوسرے سے ملتے جلتے ہیں، آپس میں تھوڑا تھوڑا کچھ فرق ہے کہیں نہ کہیں۔ اگر کوئی بوہری کی مسجد اتفاق سے چلا جائے تو حسن اتفاق سے اسے واپس نکلنا چاہیے، سیدھی سی بات، اسے حسن اتفاق سے واپس آنا چاہیے، اس کی نماز ان کے ساتھ نہیں ہوگی، ان کی امامت میں نماز ادا کرنا جائز نہیں ہے۔ کہتے ہیں کہ کیا زانی مرد یا زانی عورت سے نکاح کرنا حرام ہے؟ اگر کسی سے ایک فیل ہو گیا تو ان سے کون نکاح کرے؟ اگر وہ توبہ کر لے تو کیا ان کے ساتھ نکاح کر سکتے ہیں یا نہیں؟ اگر کسی سے یہ گناہ ہو گیا تو ان دونوں سے کوئی ایک اچھا آدمی نکاح نہیں کر سکتا کیا، یا کیا وہ دونوں نکاح کر سکتے ہیں؟ اگر زنا ہو جائے، اللہ رب العزت سے وہ توبہ تائب کر لے، مرد ہے یا عورت ہے، توبہ تائب کر لے، توبہ نصوحا، صحیح معنوں میں توبہ کر لے، تو اس کے ساتھ نکاح کیا جا سکتا ہے، وہ مرد ہو یا عورت ہو۔ حتیٰ کہ اگر توبہ تائب ہو کر، علیحدگی رہ کر کچھ عرصے کے بعد زانی مرد اور عورت کو معلوم ہے کہ ہم نے اس مہینے میں زنا کیا ہے، استبرائے رحم کے بعد
اور توبہ تائب ہونے کے بعد وہ بھی نکاح کریں تو ان کا بھی ہو جائے گا، لیکن توبہ کے بغیر نکاح ان کا آپس میں نہیں ہوتا، کیونکہ یہ اللہ رسول کی طرف سے منع ہے۔ اگر کسی سے پہلے یعنی ماضی میں کوئی گناہ ہو گیا، بدکاری وغیرہ، اور اس نے اللہ تعالیٰ سے اپنے دل کی گہرائیوں کے ساتھ سچی توبہ کی ہے، اگر اب بھی وہ گناہ اس کو ذہن میں آتا ہے تو کیا کرے؟ اگر وہ گناہ کر چکا، توبہ تائب ہو چکا، صرف ذہن میں گناہ آتا ہے تو فوراً ذہن سے اس کو نکال دے، ذہن میں آ جائے جٹک دے، زیادہ سے زیادہ اعوذ باللہ اور لا حول ولا قوۃ الا باللہ پڑھے، کیونکہ شیطان وہ نقشہ اس کے سامنے لا رہا ہے، اس کو دوبارہ اکسا رہا ہے اسی گناہ میں لگانے کے لیے۔ لہٰذا اسے چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور لا حول ولا قوۃ الا باللہ پڑھے، آخری صورتیں زیادہ پڑھے، معوذتین، اللہ رب العزت یقیناً اس کو محفوظ رکھے گا۔ اور اگر واقعی وہ توبہ کر چکا ہے تو اسے اس طرح کی علاج کر کے کبھی بھی اس گناہ کی طرف لوٹنا نہیں چاہیے۔ کن کن کو ہاتھ لگانے سے وضو نہیں ٹوٹتا، تفصیل سے بتائیے۔ اگر کوئی وضو کر کے اپنی بیوی کو ہاتھ لگائے یا بوسا لے تو کیا وضو ٹوٹ جاتا ہے؟ اب کن کن کو تو آپ نے ایسے لکھا ہے کہ جیسے تھوک کے حساب سے ہاتھ لگاتے جانا، سیدھا لکھیے کہ وضو کے ساتھ، وضو کے بعد بیوی کا بوسا کرنے سے وضو ٹوٹتا ہے یا نہیں۔ کن کن کو؟ اپنے محرم رشتہ داروں کو ہاتھ لگانے سے وضو نہیں ٹوٹتا، ماں ہے، بہن ہے، بیٹی ہے، اور اسی طرح بیوی بھی ہے۔ بعض فقہا نے، بعض آئمہ نے کہا ہے کہ او لا مستم النساء، قرآن کریم میں ہے کہ وضو کرو کن کن امور سے، غسل اور وضو کن کن امور سے، وہاں تذکرہ آتا ہے او لا مستم النساء، یا تم نے عورتوں سے لمس کیا، چھوا۔ بعض لوگوں نے اس کا ہی معنی مراد لیا کہ چھونے سے وضو ٹوٹ جاتا، بیوی کو چھو لیا، بوسا کر لیا، وضو گیا، لیکن یہ تھوڑے ہیں۔ زیادہ تر فقہا، زیادہ تر آئمہ کا کہنا یہ ہے کہ اگر بیوی کو ہاتھ لگ جائے، بوسا کر لے تو اسے وضو نہیں ٹوٹتا، اور وہاں لمس سے مراد کنایا ہے جماع، ہم بستری کرے تو غسل کرنا واجب ہوتا ہے۔ کیا دنیا میں کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جن تک اللہ کا حکم نہیں پہنچا ہے؟ مجھے کیا معلوم ہے دنیا میں کون کون کو کہاں رہتا، میں تو ظاہر ہے کہ اپنے عام حالات میں کہہ سکتا ہوں، لیکن قیامت سے پہلے کوئی انسان ایسا نہیں رہے گا جہاں تک اللہ کا حکم نہ پہنچے، یہ بات حدیث میں موجود ہے، لیکن اب تک کوئی ہے یا نہیں ہے میں نہیں جانتا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ اسلام جائے گا فی کل بیت مدرن و وبرن، ہر گھر میں وہ گارے مٹی کا بنا ہو یا بالوں کا ٹنٹ خیمہ ہے جنگل میں، بیابان میں لگا ہو، یہ دین وہاں تک پہنچے گا۔ بعز عزیز و بذل ذلیل، ہر شکل میں یہ ہر جگہ پہنچے گا۔ قیامت کے دن کسی کو یہ حجت نہیں ملے گی کہ میں تو اسلام کو سنا ہی نہیں، پہنچا ہی نہیں، میں تو اسلام کو جانتا نہیں۔ اسلام انشاءاللہ ساری دنیا کے کونے کونے میں پہنچے گا، اور آپ کو معلوم ہے آج الحمدللہ ایسی پوزیشن آ گئی ہے کہ بس شاذ و نادر کوئی جنگلات، کوئی افریقی ممالک، کوئی دور کوئی ایسی جگہیں شاید رہ گئی ہوں، اس لیے ہم یقین سے نہیں کہہ سکتے کہ ہر کسی کو پہنچ گیا نہیں پہنچ گیا، لیکن انشاءاللہ پہنچ ضرور جائے گا۔ کیا یہ بات کسی صحیح حدیث سے ثابت ہے کہ قیامت کے روز ایک جماعت دعویٰ کرے گی کہ ان تک اللہ کا حکم نہیں پہنچا؟ یہ اسلام میں نہیں، پہلے میں کوئی جماعت ہو سکتی ہے کہ ان تک اللہ کا حکم نہیں پہنچا، تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا ٹھیک ہے، ایسے کرو کہ تم سامنے بھڑکتی ہوئی آگ میں کود جاؤ، کچھ لوگ تماشا دیکھیں گے لیکن کچھ لوگ کود جائیں گے۔ یہ بات حدیث میں موجود ہے، اور یہ امت اسلامیہ کے بارے میں نہیں ہے، یہ پہلی امتوں میں سے کوئی لوگ ہوں گے۔ حمام میں وضو کرنے کے لیے الگ جگہ ہوتی ہے، کیا حمام میں وضو کرتے وقت بسم اللہ پڑھ سکتے ہیں؟ حمام کے دروازے کے اندر جب دروازہ آپ نے بند کر لیا تو اندر دو جگہ ہوتی ہیں، ایک وضو کے لیے، ایک قضاء حاجت کے لیے۔ اب دروازے کے اندر وضو جگہ بھی ہے، وضو خانہ بھی ہے، اور دوسرا قضاء حاجت کی جگہ بھی ہے، لہٰذا دروازے کے اندر بسم اللہ چھوڑ دیں، باہر سے بسم اللہ پڑھ کے
اللہم انی اعوذ بکا من الخبث والخبائث، پڑھیے اندر داخل ہو جائیے، اب وضو غسل سارا کچھ کیجئے، لیکن کوئی ذکر اندر اور نہ کیجئے، کیونکہ آپ کی نیت ہے کہ میں وضو کر کے نکلوں گا. بسم اللہ بھی آپ نے پڑھ لی، دعا بھی پڑھ لی، اب جب وضو کرنے لگیں تو چونکہ وہ ساتھ ساتھ ہی تو دونوں جگہ ہیں، اب وہاں کوئی فرق تو ہے نہیں، دروازہ آپ نے بند کیا اندر ہی دونوں وہ آ گئے، لہٰذا وہاں بسم اللہ پڑھنا یا کوئی دعا پڑھنا صحیح نہیں ہے. حمام میں جاتے وقت سر ڈھانپنا اور چپل ڈالنا کیا ضروری ہے؟ اور پہننے کا سنت طریقہ کیا ہے؟ کیا ضرورت کے وقت بات کر سکتے ہیں؟ مثلا بعد میں معلوم ہوا کہ پانی نہیں ہے، اور دوسری کوئی ضرورت ہو تو کیا پیشاب کرتے وقت کیا اپنی شرمگاہ کی طرف نظر رکھنا ہے یا دوسروں کی طرف یا کسی دوسری طرف؟ اب قضاء حاجت کے وقت شرمگاہ کی طرف نظر رکھنا کوئی ضروری ہے؟ کچھ غیر ضروری قسم کی باتیں پوچھی جاتی ہیں، شرمگاہ کے طرف دھیان رکھنے کی کوئی ضرورت پیش نہیں آتی، سوائے اس کے کہ کوئی بالوں کی صفائی کرنے لگے یا کوئی ایسی ضروری حاجت پیش آ جائے. آپ استنجا کیجئے، باہر آ جائیے، آپ کہاں جانگتے پھرتے؟ آپ جب باتھ روم میں داخل ہوتے ہیں قضاء حاجت کے لیے، تو جو اہم چیز ہے وہ یہ کہ باتھ روم میں داخل ہوتے وقت بایاں پاؤں اندر اور دعائیں جو میں نے بتائی ہیں ابھی وہ مانگتے ہوئے اندر جائیے، قضاء حاجت کیجئے، اور کوشش کیجئے کہ قبلہ روح نہ پشت ہو، نہ رخ، نہ منہ، نہ پشت، کوشش کیجئے. لیکن دیوار کے اندر اگر کوئی جگہ ایسی بنی ہے تو انشاءاللہ اس میں کوئی حرج نہیں ہے. باقی رہا یہ کہ وضو کرتے وقت بسم اللہ وہ نہیں ہے، اور یہ جو لکھا ہے کہ سر کو ڈھانپنا ضروری ہے یا نہیں ہے، حمام میں جانے کے لیے سر کے ڈھانپنے کی کوئی کہیں ذکر تک نہیں ملتا کہ سر کی کیا حالت ہونی چاہیے. آپ باتھ روم میں گئے، آپ نے سارے کپڑے اتار دیے، نہانے لگے ہیں، قضاء حاجت کر لیں، کپڑے اترے ہوئے ہیں، اب سر کہاں ڈھانپتے پھریں گے؟ بالکل بنیادی سی باتیں ہیں، شاید کہیں یہ چیزیں ہوں بھی. جیسے ہمارے کہتے ہیں کہ عورت نماز پڑھے نہ مرے، جب نماز اذان ہونے لگے تو دوپٹہ لے لیتی، نماز نہیں، نماز کے قریب نہیں جاتی، لیکن اذان کی آواز سنتے ہی دوپٹہ ڈھونڈتی پھر رہی ہے کہ میرا دوپٹہ، اذان ہو رہی ہے، کیا فائدہ تیرا دوپٹہ لینے کا جب تم نے نماز نہیں پڑھنی تھی؟ ہاں، ٹی وی والی عورتیں ایسا کرتی ہیں. کہتے ہیں کہ ٹخنے سے نیچے شلوار یا پینٹ ہو تو کیا نماز ہو جاتی ہے؟ اگر دونوں کوہنیاں ننگی ہوں تو نماز مکروہ ہو جاتی ہے؟ اگر کوئی حالت نماز میں آنکھیں بند کرے تو کیا نماز صحیح ہے؟ حالت نماز میں آنکھیں کھلی رکھنا سنت سے ثابت ہے، لیکن اگر کہیں کوئی ضرورت پیش آ جائے تو آنکھیں بند کر سکتے ہیں. مثلا نیچے بیل بوٹے بہت ہیں، پہلی صف میں کھڑا ہو گیا، دیوار ہماری پاکستانی مسجد کی ہوگی تو وہاں بھی بے شمار بیل بوٹے، یہاں دیکھیں الحمدللہ مسجدیں صاف ستھری، دیوار پر کوئی پھول نہیں، کوئی بوٹا نہیں. ہمارے پاک و ہند کی مسجدوں کی دیواریں اتنی بیل بوٹوں والی ہوتی ہیں کہ آدمی کا خطرہ ہے کہ ان بیل بوٹوں میں نماز کے دوران کھو جائے کہ یہ پتی یہاں جا رہی ہے، یہ رنگ ایسا ہے، اور شیشے کے خوبصورت بیل بوٹے. وہاں اگر آنکھیں بند کر لے کہ میری خشوع میں فرق نہ آئے، تو یہ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ فرماتے ہیں وہاں اچھا ہے کہ بند کر لے، ورنہ سنت ہے کہ آنکھیں کھلی رکھے. اور وہ روایت جو پیش کی جاتی ہے، کہتے ہیں کہ اگر کسی نے آنکھیں بند کر کے نماز پڑھی تو اسے جنت میں حوریں اندھی ملیں گی. ہماری حرکتوں کا کہاں کہاں اثر ہو رہا ہے، آنکھیں تم بند کر کے نماز پڑھو اور اندھی حوریں ہو جائیں، ان بیچاریوں کا کیا قصور؟ یہ ساری ہماری اپنی اڑائی ہوئی ہیں، ایسی کچھ بات نہیں ہے. بوقت ضرورت آنکھیں بند کر کے نماز پڑھنی ضروری ہے، اور عام حالت میں سنت رسول یہ ہے کہ آنکھیں کھلی رہیں. شلوار ٹخنے سے نیچے، نہ نماز کے وقت، نہ نماز سے پہلے، نہ نماز کے بعد، نہ گلی میں، نہ دفتر میں. پینٹ ہو، پتلون ہو، دھوتی ہو، چادر ہو، یا شلوار ہو، پائجامہ ہو، کوئی بھی کپڑا، وہ ٹخنوں سے نیچے نہیں جانا چاہیے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے ما اسفل من الکعبین فہو فی النار، جو ٹخنوں سے نیچے گیا وہ جہنم میں گیا.
اور کوہنیاں ننگی رہیں تو نماز ہو جاتی ہے، کیونکہ کندھوں کا ڈانپنا ضروری ہے، کندھوں کا ڈانپنا ضروری ہے، کوہنیوں کا ڈانپنا ثابت نہیں. اگر بازو والی بنیان ہے تو اس کے ساتھ نماز ہو جاتی ہے، اس میں کوئی حرج والی بات نہیں ہے. کیرم بورڈ کھیلنا کیسا ہے، جائز ہے یا ناجائز ہے، اور لوڈو کھیلنا کیسا ہے یا کرکٹ کھیلنا کیسا ہے؟ یہ ہمارے بھائی ساری کھیلیں لے کے آگئے ہیں. یہ خاص طور پر کیرم فضول قسم کی، تاش کیرم کہیں گے جی نہیں ہم اس پر کوئی وہ جوا تھوڑا کرتے. جوا آپ نے لاکھوں نہیں رکھا تو کہتے ہیں جو ہار گیا وہ پیپسی پلائے گا، جوا ہے یا نہیں؟ کہتے ہیں کہ ایک لاکھ کا بھی چور، اور پنجابی میں تو کہتے ہیں لکھ دا بھی چور تے ککھ دا بھی چور، یعنی ایک تنکا چرا لے تو بھی چور ہے، لاکھ روپیہ چرا لے تب بھی چور ہے. آپ نے چاہے ایک پیپسی رکھی یا ایک لاکھ رکھا، جوا تو شروع ہو گیا. اور جس جس میں یہ چیزیں آئیں گی وہی سارے کے سارے حرام ہوتے جائیں گے. وقت کا ضیاع ہے، قیمتی دولت ہے ہمارے پاس، اللہ کی امانت ہے، وقت اس کو ضائع کرتے ہیں. اور خاص طور پر یہ جو کرکٹ وغیرہ ہے اس میں نمازیں ضائع ہوتی ہیں. صرف پنجگانہ نماز تک نہیں بلکہ جمعہ تک بھی ضائع ہوتا ہے، لہٰذا اس قسم کے کھیلوں سے بچنا چاہیے. اگر ان چیزوں کی پابندی کی جا سکتی ہے، شرمگاہ کو ڈھانپ کر کھیلا جائے، نمازوں کی پابندی ہو، کوئی فرض ضائع نہ ہو، تو اس تھوڑے تھوڑے اوقات کے دوران اگر کوئی اپنے طور پر کھیل لیتا ہے تو اس کی تھوڑی سی گنجائش نکلتی ہے. بعض لوگ جھینگا نہیں کھاتے اور کیکڑا بھی نہیں کھاتے اور کہتے ہیں کہ مکروہ ہے. نہیں کھاتے تو نہ کھائیں، لیکن مکروہ نہیں ہے، حرام نہیں ہے، ناجائز نہیں ہے. بعض لوگ تو دہی نہیں کھاتے، مچھلی نہیں کھاتے، عام مچھلی نہیں. کیکڑا تو ٹھیک ہے، جو جھینگا ہے وہ تو ربیان بہترین مزیدار چیز ہے اور ملتی صرف سمندروں کے کناروں پر ہے یا سمندروں سے جاتی ہے، اور سمندروں کے کناروں پر سب جگہ یہ جائز بھی ہے، حلال بھی ہے. جہاں ملتی ہی کم ہے وہاں ان لوگوں نے اس کو مکروہ کا نام رکھ دیا. ہمارے یہاں کہنے کو کچھ کہتے رہتے ہیں، کرتے نہیں. ہمارے مولوی حضرات عموماً کہیں گے جی جانور کے کچھ اعضاء ہیں، کہتے ہیں وہ مکروہ ہیں، وہ نہیں کھانے. اور شام کے بعد دیکھیں کسی وہ کٹاکٹ بنانے والے ہوتے ہیں نا، وہ جو باہر بڑا سا توا رکھا ہوتا ہے ہوٹل کے، تو ٹک ٹک کی آواز آ رہی ہوتی ہے. وہاں دیکھیں مولانا بیٹھے کٹاکٹ کی ایک پلیٹ کا آرڈر دے چکے ہیں. کٹاکٹ بنتا ہی انہی اعضاء سے ہے جن کو یہ ممبر پہ کھڑے ہو کے مکروہ کہہ کے آئے. تو آپ خود کھائیں تو چلے گا، اور دوسروں کے لیے مکروہ ہے، حرام ہے، اللہ تعالیٰ سے بھی ڈرنا چاہیے. گھوڑا کیا حلال ہے؟ گھوڑا بھی حلال ہے، گھوڑا حلال ہے. کھاتے کیوں نہیں؟ ہاں کھاتے شاید اسی لیے نہیں کہ ہمارے پاک و ہند میں اسے بھی مکروہ کہا گیا، گھوڑے کو بھی مکروہ کہا گیا. ذبح حلال ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دسترخوان پر کھائی گئی، اسے بھی مکروہ کہا جاتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دسترخوان پر کھائی گئی، اب مکروہ کیسے رہ گئی؟ گھوڑا صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے درمیان ذبح کیا گیا، کھایا گیا، اسے بھی مکروہ قرار دے دیا. اور دلیل کیا دیتے ہیں؟ جی یہ اللہ نے زینت والے جانوروں میں سے استعمال کیا. اب ہماری ان دلیلوں کی کیا قیمت ہے جب اللہ کے نبی نے، صحابہ کرام نے اس کو ذبح کیا، کھایا. گھوڑا بھی حلال ہے. آج کل بچے اپنے ابا کو پاپا ڈیڈی اور ماں کو ممی کہتے ہیں، اور ماں باپ کو پکارنے کے لیے صحیح اسلامی طریقہ کیا ہے؟ صحیح اسلامی طریقہ تو یہی ہے کہ ماں ہے، عربی میں ماما ہے لفظ، امی ہے، والدہ ہے، ماما ہے، اسی طرح بابا ہے، ابی ہے. یہ جو اسلامی لفظ ہیں وہ استعمال کریں. اب ماما کو ہمارے لوگوں نے بہت ٹیڑھا کر کے بڑا گندا سا کر رکھا ہے. وہ عام حالت میں وہ لفظ استعمال کریں تو فوش لگتا ہے. اپنی ماں کو اس فوش لفظ سے پکارتے ہیں. صرف انگریزی اتنا غالب آ چکی ہے کہ ماں کو اس فوش لفظ سے پکارتے ہیں. اور باپ بیچارہ تو خیر وہ ہے ہی ایسا، پہلے شروع میں ڈیڈی شروع ہوا تھا، پہلے ڈیڈی تھا، اد مرا سا، اب آہستہ آہستہ ڈیڈ ہو گیا ہے، اب کمپلیٹ مرا ہوا. بچوں کے لیے بھی یہی حالت ہے. بچہ ہے تو وہ کسی کو ننّا، کسی کو منّا، کسی کو
پپو. اب انگریزی کی ڈکشنری نکال کر دیکھیں, پپو پپ اور پپی یہ کون ہیں؟ یہ کتے کے پلے جو ہیں یہ ان کے نام ہیں. انگریزی اتنی غالب ہو گئی ہم پر, مغربی تحریب اتنی تہذیب اتنی غالب ہو گئی کہ ماں باپ کے بھی حلیہ بگاڑ دیا, آگے اولاد کا بھی بگاڑ دیا. اللہ تعالیٰ ہمارے مسلمانوں پر رحم فرمائے. بعض لوگ اپنی سب سے بڑی بہن کو ماں کہتے ہیں. ماں کا درجہ ہی ہوتا ہے بڑی بہن کا, چونکہ بڑی بہن ہے بڑا بھائی باپ کی جگہ ہے. اور کئی ایسے ہیں کہ والد فوت ہو گئے, پالا بڑے بھائی نے, والدہ فوت ہو گئی, پالا بڑی بہن نے. تو یہ درجات ہیں, کہنے والی بات نہیں, یہ درجات ہیں. حالانکہ اب آپ کا بیٹا, آپ اپنی بڑی بہن کو ماں کہتے رہے, آپ کا بیٹا ہوا, بڑی بہن کے بیٹی ہوئی, ان دونوں کا نکاح ہوگا یا نہیں ہوگا؟ نکاح بھی کر دیتے ہیں کہ یہ تو ہماری ماں ہے اور یہ ہمارا رشتہ قریبی رہا ہے, آگے بچوں کا بھی رہے گا. تو یہ صرف کہنے کی بات ہے, ورنہ وہ بہن ہی ہے, وہ بھائی ہی ہے. کیا بھائی اپنی بہنوں کو جو اپنے سے چھوٹی ہو بیٹی کہہ سکتا ہے؟ کوئی حرج نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کے بیٹے کو بیٹا کہا ہے؟ یا بنیا, حضرت انس رضی اللہ عنہ کو آپ نے فرمایا یا بنیا کل بے یمینک کل مما یلیک, اے میرے بیٹے اپنے آگے سے کھاؤ, سم اللہ بسم اللہ پڑھ کے کھاؤ دائیں ہاتھ سے, دائیں ہاتھ سے کھاؤ اپنے آگے سے. یہ پلیٹ ہے نا, تو دیکھا کہ وہاں بوٹی اچھی ہے تو وہ اٹھا لی, نہیں اپنے آگے سے کھائیے جو آ چکا ہے ٹھیک, اور دائیں ہاتھ سے کھائیے. یہ نہیں ہو کہ دائیں ہاتھ میں سینڈوچ ہے, بائیں ہاتھ میں پیپسی ہے, یہ بھی پی رہا ہے وہ بھی, یہ دونوں دائیں سے بائیں سے, یہ اسلام میں ثابت نہیں ہے. کیا اپنی جوان بیٹی کا بوسا کر سکتا ہے اچھی اور پاک نیت کے ساتھ؟ اس طرح بڑا بھائی اپنی چھوٹی بہن کا بوسا لے سکتا ہے؟ بہن کا, بیٹی کا, ماں کا, باپ کا بوسا کسی کا سر پہ ہوتا ہے, کسی کا گال پہ ہوتا ہے, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. محرم رشتہ دار آپس میں ایک دوسرے کے سر کا بوسا کر سکتے ہیں, کرتے آ رہے ہیں. یہ پوچھنے کی نوبت کہاں آتی ہے جہاں غلط طریقے سے بوسا کیا جائے, وہ چاہے بیٹی کا کیوں نہ ہو. کچھ عرصہ پہلے کوئی ایک اخبار میں یہ بات آ گئی تھی کہ میں اپنی بہو کو بہت چاہتا ہوں, میری بہو میری بڑی وہ ہے یو ہے, میں نے اس کے ہونٹوں کا بوسا کر لیا. غلط کاموں میں کیوں گھستے ہیں آپ؟ جو بالکل ایک سیکسی قسم کا انداز ہے, آپ بیٹی کو مانتے ہیں, بیٹی ہوتی ہے بہو, لیکن غلط انداز اختیار نہ کریں تاکہ کل کو آپ کو یہ سوال پوچھنے کی نوبت نہ آئے. بہو ہے سر کا بوسا لیجئے, بہو ہے کوئی زیادہ سے زیادہ یہاں تک ماتھا ہے سر کے قریب ہے, یہاں تک رہیے, آپ ہونٹوں تک نہ جائیے. جو میاں بیوی کے آپس کے معاملات ہیں ان میں آپ کیوں گھستے ہیں؟ محرم رشتہ داروں کو اگر اپنی حد بندی کر کے رکھیں کہیں شک کی نوبت ہی نہیں آتی. کسی چھوٹی بچی کو ہاتھ لگنے سے کیا وضو ٹوٹ جاتا ہے؟ یہ جیسے چھوٹی کا ہے ویسے ہی معاملہ بڑی کیا ہے. اور چھوٹی, بالکل چھوٹی بچی کا تو میرا خیال ہے جو مانتے ہیں ٹوٹتا ہے وہ بھی نہیں مانتے. جن کے نزدیک ٹوٹ جاتا ہے ان کے نزدیک بھی چھوٹی بچی کو اٹھا لینے سے وضو نہیں ٹوٹتا. اور جو کہتے ہیں نہیں ٹوٹتا, وہ کہتے ہیں کہ نبی سے اگر عورت بیوی ہو کوئی بھی ہو اگر وضو ٹوٹ جاتا ہوتا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نواسی کو امامہ کو اٹھا کر جماعت کروائی تھی. واقعہ معروف ہے نا بڑا. امام شوقانی رحمت اللہ علیہ سے پوچھا گیا, کل میں نے کہیں نماز پڑھی تو میں نے دیکھا کہ ایک آدمی کی ٹوپی گر گئی اور گری رہی مسلسل, وہ ساری نماز اب پڑھتا رہا وہ ٹوپی گری رہی, نہ کسی نے اٹھا کے اس کے سر پہ ڈالی, کیونکہ ہمارے پاک و ہند میں تو مہربان بہت ہوتے ہیں, وہ کسی کی ہے بھی نہیں ٹوپی تو کہیں سے تلاش کر کے لا کے ٹھونس دیتے ہیں, اور اس کی ٹوپی گر گئی اور اس نے ڈالی نہیں. میں قریب ہی تھا, میں نے دیکھا کہ یہ اتنا محتاط آدمی ہے کہ کہیں ہاتھ ایسے سے ایسے نہ ہو جائے, مونچھوں کو بل دیتے رہیں گے پرواہ نہیں, کپڑا سیدھا کرتے رہیں گے پتلون یہ وہ پرواہ نہیں, ٹوپی اٹھا کے سر پہ نہیں رکھ رہا. امام شوقانی رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا کہ حضرت اگر امامہ گر جائے تو اٹھا کے سر پہ رکھ سکتے ہیں یا نہیں؟ تو انہوں نے کہا, بھلے مانس, اللہ کے نبی نے اپنی نواسی امامہ کو اٹھا کر جماعت کروا دی. وہ نواسی کا نام بھی امامہ بنت زینب, لیکن وہ الف کے ساتھ امامہ ہے اور یہ ٹوپی والا عین کے ساتھ امامہ ہے.
نبی نے امامہ کو اٹھا کر جماعت کروا دی، تو امامہ اٹھا کر سر پر نہیں رکھ سکتا، تو بچی کو اگر ہاتھ لگنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہوتا تو یہ کیا ہوتا؟ عورت کو بچی کو ہاتھ لگنے سے وضو نہیں ٹوٹتا، اگر کوئی آدمی کسی بری نیت سے ایسا کرنے جا رہا ہے تو وہ بات ایک الگ ہے۔ کیا حرم شریف میں عورت کو ہاتھ لگ جائے تو وضو نہیں ٹوٹتا؟ بات تو پھر وہی ہوگی کہ اگر آپ نے جان بوجھ کے لگایا ہے تو حرم میں تو اور بھی بڑا گناہ ہوگا، اور اگر ایسے ہی چلتے ہوئے جیسے آپ نے دیکھا کہ خاص طور پر رمضان میں اور جس وقت طواف افاضہ کا وقت ہوتا ہے اس وقت، اور 13 تاریخ کو طواف وداع، 12 تاریخ کو خاص طور پر جس دن اکثر لوگ نکل جاتے ہیں، اس ان 2-4 دنوں میں طواف میں آپ کہیں کہ میرا کہیں ہاتھ جسم نہیں لگے گا تو میں سمجھتا ہوں کہ ناممکن سی بات ہے، لیکن اگر دل میں شیطان کا ڈیرہ نہیں ہے تو انشاءاللہ کوئی حرج نہیں، اور اگر کوئی بری نیت سے جائے گا تو ظاہر ہے کہ وہ باہر بھی گناہ ہے اور اندر بھی گناہ ہے۔ اگر کوئی شادی نہ کرے تو گناہگار ہوگا؟ سنا ہے کہ امام نووی اور امام بخاری نے شادی نہیں کی تھی، یہ کہاں تک صحیح ہے؟ شادی کرنا چاہیے، شادی سنت ہے، اگر کسی کو کسی کے حالات اجازت نہیں دیتے، کوئی سبب ہے تو بات الگ ہے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے توجہ دلائی ہے، یا معاشر الشباب من استطاع منکم الباء فلیتزوج، اے نوجوانوں تم میں سے اگر کسی کو استطاعت ہے، با قوت ہے جسمانی بھی اور مالی بھی دونوں طرح سے، اگر کسی میں استطاعت ہے تو وہ شادی کر لے، یہ آنکھوں میں شرم پیدا کرنے کا ذریعہ بنتی ہے، اغض للبصر و احسن للفرج، اور شرمگاہ کی حفاظت کرتی، آنکھوں کی اور شرمگاہ کی دونوں کی شادی حفاظت کرتی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو فرمایا ہے یا معاشر الشباب، اے نوجوانوں، اور اگر کوئی ذرا تھوڑا بڑا ہو کے رنڈوا ہو جاتا ہے تو وہ کیا کرے؟ عقد ثانی کرنا چاہیے یا نہیں؟ اگر کوئی 40 سال کا، 50 سال کا، 60 سال کا، اب ہمارے کہیں گے کہ 60 سال کا آدمی بوڑھا کہاں ہوتا ہے، شادی کرنی چاہیے نوجوانوں کو خاص طور پر، اور اگر کوئی بال بچے والا ہے، کسی کی بیوی فوت ہو جاتی ہے، اگر کسی کی کوئی ضرورت ہے تو وہ کسی بھی عمر کے حصے میں شادی کر سکتا ہے، اور یہ پلندہ بھی بڑا ہے، انشاءاللہ کچھ اگلے مرتبہ کریں گے کیونکہ ٹائم ہو گیا ہے۔ میں نے کہا کہ کوئی بھی کسی کی ضرورت ہے اور کوئی نہیں کر پاتا تو اس کی اپنی ضرورت کا حساب ہے، شادی کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب لوگوں کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ کچھ سوالات رہ گئے ہیں، انشاءاللہ ان میں سے جتنے ممکن ہوں گے اگلے جمعہ میں ان کے جواب دیں۔